Hey guys, and welcome to another series of how me being a Desi girl was able to move to Melbourne alone. तो जब से मैं मेलबर्न आई हूँ मुझे बहुत लोगों ने ये पूछा, स्पेशली द देसी गर्ल्स आउट देयर, कि परमिशन कैसे मिल गई, हाउ डिड दैट हैपन, पेरेंट्स को कैसे मनाया, क्या क्या कुछ फेस किया बिफोर यू एक्चुअली एंडेड अप कमिंग टू मेलबर्न. तो मैंने सोचा कि यार व्हाई नॉट मेक अ सीरीज. अब ये पहली एपिसोड है, इसमें मैं सारा कुछ बताऊंगी बिफोर आई लैंडेड टू मेलबर्न, क्या क्या कुछ मैंने फेस किया और क्या हुआ. और उसके बाद भी आई हैव सो मेनी एपिसोड्स प्लान फॉर दिस सीरीज जिसमें आई आंसर ऑल द क्वेश्चंस अबाउट लाइफ इन ऑस्ट्रेलिया. फॉर एग्जांपल कि अब मैं जब यहाँ आई थी तो मेरी लाइफ कैसी थी एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट. थोड़ा सा मैंने स्टोरी टाइम जो मैंने किया था ऑफ हाउ आई गॉट ड्रॉप्ड इन मेलबर्न, उसमें मैंने थोड़ा बहुत बताया था अबाउट द पार्ट टाइम जॉब्स एंड एवरीथिंग, लेकिन मैंने अपनी सारी जितनी भी जॉब्स दैट आई हैव डन इन ऑस्ट्रेलिया उसका मैंने नहीं बताया. तो उस पर एक एपिसोड आई एम थिंकिंग. फिर पीआर का क्या सीन है और एक्सपेंसेस ऑफ लिविंग इन मेलबर्न, मतलब बहुत सारे टॉपिक्स मैंने सोचे हुए हैं. तो इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन अबाउट लाइफ इन ऑस्ट्रेलिया, लेट मी नो इन द कमेंट्स डाउन बिलो, और शायद मैं वो क्वेश्चंस पर आंसर कर सकूँ इन दिस सीरीज एज वेल. सो विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स स्टार्ट द वीडियो. अच्छा, मैं ये स्टोरी टाइम शुरू करूँगी फ्रॉम द टाइम व्हेन आई एक्चुअली ग्रेजुएटेड फ्रॉम माय इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फ्रॉम कॉमसैट्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद. मैंने कुछ डिटेल्स आपको बताई हुई हैं इन द Q&A वीडियो दैट आई हैव डन बिफोर. मैंने उसमें ये भी बताया था कि जब मैंने इंजीनियरिंग स्टार्ट की तो मैं वहाँ पे एज एन खुश नहीं थी, बिकॉज फर्स्टली मुझे वो इंजीनियरिंग डिग्री ही सूट नहीं की. मतलब आई एम ग्रेटफुल कि यार ठीक है, आई वेंट टू अ यूनिवर्सिटी. पाकिस्तान में बहुत कम लोगों को ये चीज़ नसीब होती है, एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दैट. लेकिन आई यूज्ड टू डिसएग्री विद द एजुकेशन सिस्टम ओवर देयर. ठीक है, तो जब मैंने ग्रेजुएट किया तो मैं इतनी अच्छी हेड स्पेस में नहीं थी. लेकिन पाकिस्तान में जो कल्चर है वो यही है कि जैसे ही लड़की की डिग्री ख़त्म हो और वट एवर, शादी की बातें शुरू हो जाती हैं. अब उम्र आ गई है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी, मेरे ख्याल से शादी की कोई उम्र नहीं होती है. मतलब आप 20 ईयर्स की एज में भी आप शादी के लिए रेडी हो सकते हो, 28 में भी, 32 में भी. जब भी यू आर रेडी टू गेट मैरिड, दैट्स द परफेक्ट एज फॉर यू टू गेट मैरिड. तो जब मैं ग्रेजुएट की, आई न्यू कि मुझे अभी और एक्सपोजर चाहिए. कॉमसैट्स कैन नॉट बी द एंड फॉर मी, और मुझे आगे और पढ़ना है, मुझे मास्टर्स भी करना है. मतलब मेरा हमेशा बचपन से यही था कि मुझसे कोई पूछता भी नहीं था कि तुम किस क्लास में हो. माई पेरेंट्स डिडंट इवन नो दैट, और मैं खुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पढ़ती थी. ग्रेड्स अच्छे आते थे मेरे. कॉमसैट्स में भी जब मैं आई तो हालांकि मैं इंजीनियरिंग को ऐसे एंजॉय नहीं कर रही थी, लेकिन बिकॉज आई डाइव इनटू इट तो मैंने यही गोल रखा हुआ था कि 3 GPA से ऊपर ही रखना है मुझे. तो जैसे मेरी डिग्री ख़त्म हुई तो एक मेरे अब्बू के दोस्त हैं जो बहुत, ही इज़ रियली नाइस. तो उन्होंने अब्बू को कॉल की कि ही हैज़ अ रिश्ता एंड एवरीथिंग, और लड़का अच्छा है, दिस दैट. तो अब डैड मेरे पास आए एंड ही सेड कि देखो मिना, मेरे पास इतने ही पैसे हैं कि या तो मैं उससे तुम्हारी एक बिग फैट वेडिंग अफोर्ड कर सकता हूँ, या उन्हीं पैसों से यू कैन गो एंड डू योर मास्टर्स इन मेलबर्न और अपना फ्यूचर बनाओ, अपने पैरों पे खुद खड़ी हो, इंडिपेंडेंट हो, और उसके बाद फिर यू मैनेज योर वेडिंग योर सेल्फ. और वाकई ऐसा हुआ. मतलब उस एक डिसीजन से मेरे अब्बू ने जो मुझे अलाउ किया टू गो टू मेलबर्न, वाकई 1.5 साल बाद आई वॉज एबल टू अफोर्ड माई सेल्फ. I was able to afford my sister in Malaysia, and मैंने माशाल्लाह अपनी वेडिंग भी खुद ही अफोर्ड की. I did not take a single penny from my dad. और इवन इस्लाम में भी ये कि सबसे अच्छा निकाह वो है जिस पे लड़की के फादर पे बोझ ना हो. ठीक है, तो आई एम नॉट ट्राइंग टू ब्रैग और एनीथिंग, लेकिन आई एम जस्ट ट्राइंग टू टेल यू, मोटिवेट यू कि हाँ यार, मतलब अगर आप वाकई सही चीज़ पे पैसा लगाओ. अब वही पैसा अगर मैं एक बहुत बड़ी शादी पे कर देती, लोगों पे स्पेंड कर देती, उनके खाने पे, दिस दैट, तो क्या होता सो आज मैं अपने पैरों पे खड़ी हो सकी. फिर मैंने वही ऑप्शन चूज़ किया कि हाँ मुझे मेलबर्न जाना है, मुझे अपनी मास्टर्स की डिग्री करनी है. और जब ये मेरे ख़ानदान में लोगों को पता चला, ऑब्वियसली दे वर लाइक, Wait a minute, who are you? कि what is my dad doing? सही है ना. उन्हें sort of एक इंटरवेंशन भी की where they try to talk sense into me कि मैं क्या कर रही हूँ, क्यों जाना है मुझे, दिस एंड दैट. तो मेरे केस में यार पेरेंट्स को मनाना कोई इशू नहीं था, क्योंकि अब्बू भी मुझे यही कह रहे थे कि अगर मेरा एक बच्चा पढ़ना चाहता है तो मैं उसको कभी नहीं रोकूंगा और मॉम का तो हमेशा से यही रहा है कि शी वांट्स टू सी मी वेल एजुकेटेड.
وہ ہر وقت اسی چیز کے لیے دعائیں کرتی رہتی تھی، اینڈ آئی تھنک انہیں کی دعاؤں کی وجہ سے یہ سارا کچھ پاسبل بھی ہو سکا. تو خیر اب جب ابو نے مجھے کیا کہتے ہیں ابو نے جب مجھے گرین سگنل دیا تو میں تو لگ گئی اپلائی کرنے کے لیے یونیورسٹیز میں. تو اب ہوا یہ کہ میں نے جب یونیورسٹیز کے لیے اپلائی کرنا سٹارٹ کیا تو میرے پاس آپشن تھا کہ یا تو میں بہت ٹاپ ناچ یونیورسٹیز جس طرح موناش اور ڈیکن یا ادھر ادھر میں جا سکتی ہوں، یا میں کوئی میڈیوکر یونیورسٹی چوز کر سکتی ہوں. اب ابو نے مجھے کھلا آپشن دیا ہوا تھا، لیکن آئی واز لائک ڈوڈ آئی کین ناٹ سلیپ ایٹ نائٹ نوئنگ کہ میں نے اپنے ابو کے اتنے زیادہ پیسے خرچ کر دیے ہیں، صحیح ہے نا. تو میں نے اپنے لیے میڈیوکر یونیورسٹی چوز کی، چارلس اسٹرٹ یونیورسٹی. موسٹلی اٹ از فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس. تو وہاں پہ مجھے فرسٹ ایئر میں اسکالرشپ بھی مل گئی تھی کچھ پرسنٹ، ساری تو نہیں لیکن ہاں کچھ پرسنٹ اسکالرشپ بھی مجھے مل گئی تھی. تو ایک ایجنٹ کے تھرو میں نے اس یونیورسٹی میں اپلائی کیا. امی نے ساتھ ساتھ استخارہ پڑھنا شروع کر دیا، سارا کچھ. اور ماشاء اللہ اتنا سیملیسلی سارا پروسیس ہوا. ٹھیک ہے، میں نے اپنی طرف سے ہارڈ ورک کیا. مطلب جیسے ہی میرے ایگزامس ختم ہوئے انجینئرنگ کے وداؤٹ ٹیکنگ اینی بریک آئی اسٹارٹڈ اپلائنگ. تو مطلب جولائی 2016 میں نے اپنے انجینئرنگ کے ایگزامس ختم کیے تھے، اور اکتوبر میں نکل گئی تھی اکتوبر 2016 میں نکل گئی تھی میلبرن کے لیے. تو میں نے ماسٹرز آف انفارمیشن ٹیکنالوجی چوز کیا کیونکہ مجھے تھا کہ آئی ٹی میں واقعی بہت اپرچونیٹیز ہیں آگے جا کے. ٹھیک ہے، اچھا اب یہ ہوا کہ میں نے جب یونیورسٹیز اپلائی کرنا سٹارٹ کر دی، ایجنٹ کے تھرو میں نے کی تھی. تو ابو جو ہے ہر روز ایک بریف کیس ابو نے بنا لیا تھا، اس میں سارے جو بھی پیپرز ہوتے تھے ہر روز واک کر کے نکل جاتے تھے. کبھی کچھ پرنٹ آؤٹس لا رہے ہیں، کبھی کچھ ایفیڈیوٹس لا رہے ہیں، کبھی کچھ اسٹیمپ کرا کے کوئی ڈاکیومنٹ لا رہے ہیں. میں بھی اپنی طرف سے سارے ایفرٹس کرنا شروع ہو گئی کہ میں نے آئلس کا ایگزام دیا، میڈیکل جا کے دیا، جو کچھ مجھے کرنا تھا، اور ہم نے جو ہے ویزا اپلائی کر دیا. میری جو بچپن سے اپ برنگنگ ہے وہ یہی ہے کہ ابو نے امی نے دونوں نے یہی سکھایا کہ اپنا کام خود کرنا ہے. لائک یو وونٹ گیٹ اے فری پاس جسٹ بیکاز یو آر فیمیل. ٹھیک ہے، مطلب کوئی بھی چیز مجھے کرنی ہوتی تھی، ٹیکسی پکڑو خود جاؤ کرنے کے لیے، تم ویٹ نہیں کرو گی کہ کوئی آئے گا تو تمہارے لیے کام ہوگا. اور یہ چیز مجھے اتنی زیادہ آگے جا کے ہیلپ کی. تو جب ویزا اپلائی کر دیا تو ابو نے مجھے یہی کہا کہ دیکھو اب سے تمہاری یو وانٹ ٹو لیو این انڈیپینڈنٹ لائف، تو اب سے ہر چیز تم نے خود کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو ابو نے مجھے یہی کہا کہ میں کسی بھی اپنے دوست یا کسی سے یہ نہیں کہوں گا کہ تمہیں فرسٹ فیو منتھس کے لیے اپنے گھر رکھ لیں یا کچھ بھی. تم نے جاتے ساتھ اپنی اکوموڈیشن خود ڈھونڈنی ہے، سب کچھ تم نے خود کرنا ہے. اور آئی تھنک یہی پریکٹیکل اپروچ ہونی چاہیے. بہت لوگ جو ہے وہ جب ابراڈ جاتے ہیں، ناٹ جسٹ آسٹریلیا، کینیڈا یا کہیں پہ بھی، تو ان کی جو اپروچ ہوتی ہے وہ پریکٹیکل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، یو آر لیونگ دا کمفرٹ آف یور ہوم. آپ نے وہاں جا کے انڈیپینڈنٹ ہونا ہے. انڈیپینڈنٹ کا میننگ کیا ہے کہ آپ کو اپنے کپڑے بھی خود دھونے ہیں، برتن بھی خود دھونے ہیں، کھانا بھی خود بنانا ہے، پڑھائی بھی کرنی ہے، جاب بھی کرنی ہے، اور یہ سارا کچھ آپ کو ہینڈل کرنا پڑتا ہے ایک ساتھ. اور میں نے موسٹلی دیکھا ہے کہ جب میلبرن میں آئی تو موسٹ آف دا ٹائم لڑکے تھے جو زیادہ ہوم سک ہو رہے تھے، بیکاز انہوں نے کبھی یہ کام نہیں کیا اور ان کو یہ ریئلائز نہیں ہوتا تھا کہ ان کے پیرنٹس ان کو اتنا پیمپر کرتے ہیں بیک ہوم کہ ان کا سارا کام ان کو ملتا ہے، ان کو گرم روٹی ملتی ہے، ان کو دھلے ہوئے کپڑے ملتے ہیں، اور یہاں آ کے آپ کو سب کچھ خود کرنا ہوتا ہے. تو میں نے ہمیشہ سے اپنی اپروچ بہت پریکٹیکل رکھی تھی کہ میں اپنا گھر چھوڑ کے، اپنا ملک چھوڑ کے کہیں جا رہی ہوں تو ڈیفینیٹلی مجھے پریپیئر رہنا ہے. اب کہہ لو کہ یار میں نے ویزا اپلائی کیا، اس کے بعد میرا انٹرویو تھا، میڈیکل تھا، وہ سارا کچھ میں نے کر لیا. تو اس کے بعد ود ان 1 week میرا ویزا آ گیا. ٹھیک ہے، اور آئی واز سو ہیپی، اور مجھے تھا کہ یار دس از ٹو گڈ ٹو بی ٹرو کہ یہ کیا ہو رہا ہے تو میرا ویزا آ گیا. اور اس کے بعد میرے جتنے بھی فرینڈس تھے انہوں نے مجھے ایک فیئرویل پارٹی تھرو کی. ٹھیک ہے، اور مجھے تھا کہ ڈوڈ کیوں پارٹی تھرو کر رہے ہو، what if I'm not even going. مطلب میں اس وقت تک بھی ڈینائل میں تھی کہ پتہ نہیں میں جا سکوں گی یا نہیں جا سکوں گی. بٹ تھینکفلی اس کے بعد میں نے ٹکٹس بک کیے. تو what I did was کہ میں ملیشیا میں، اس وقت میری بہن پڑھ رہی تھی، سو I took a transit in ملیشیا. وہاں پہ میں نے ہفتہ ڈیڑھ گزارا، اور اس کے بعد پھر I went from ملیشیا to Melbourne in November 2016. اب obviously آپ کے پاس لگیج ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، تو لمیٹڈ سامان جتنا بھی میں لے کے جا سکتی تھی وہ لے کے میں میلبرن پہنچ گئی، لینڈ کر گئی. اچھا میں یہ اسٹوری یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں، بس میں نہیں چاہ رہی بہت لمبی ہو جائے. تو اب جو نیکسٹ ایپیسوڈ ہے اس میں میں بتاؤں گی کہ جب میں لینڈ کی تو اس کے بعد کیا ہوا.
ٹھیک ہے, تو بہت سے انٹرسٹنگ ٹاپکس آگے آنے والے ہیں اینڈ آئی ایم ریئلی ایکسائٹیڈ ٹو شیئر مائی انٹائر جرنی ود یو گائز. So before leaving, do not forget to subscribe and I'll see you in my next video guys. Bye.